الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته پیارے پیارے مدنی منو اور ہمارے مدنی چینل کے ناظرین، کہا جاتا ہے کہ ایک ٹرک ڈرائیور ہوٹل میں کھانا کھانے آیا، اور آپ نے دیکھا ہوگا جب کبھی آپ نے اپنے امی ابو کے ساتھ سفر کیا ہو تو بالخصوص جو لمبے راستوں پر جو ٹرک وغیرہ چلاتے ہیں تو جگہ جگہ ان کے ہوٹلز بنے ہوئے ہوتے ہیں، اور ہوٹل کے باہر ہی چارپائی رکھی ہوئی ہوتی ہے جس پر سب کھانا کھاتے ہیں۔ تو اسی طرح ایک ٹرک ڈرائیور نے اپنا ٹرک ہوٹل پر روکا اور کھانا کھانے میں مصروف ہوا۔ کھانا کھاتے ہی وہ فوراً چارپائی سے گرا اور دیکھتے ہی تڑپنے لگا، اور دیکھتے دیکھتے اس کا انتقال ہو گیا۔ اب لوگ بڑے حیران ہوئے، اس لیے کہ ظاہر ہے جو کھانا کھایا تھا سب یہی سمجھے کہ کھانے میں ہی کوئی ایسی بات ہوئی ہے، کوئی ایسی چیز مل گئی ہے جس کو کھانے سے یہ انتقال کر گیا۔ اب چونکہ ہوٹل پر کئی ایک نے کھانا کھایا تھا لیکن کسی کو بھی کچھ نہیں ہوا، یہی کیوں اس قدر آزمائش میں آ گیا؟ جب لوگوں نے اس کی تحقیق کی تو کسی نے بتایا کہ ڈرائیور جو ہے وہ کھانا کھانے سے پہلے ٹرک کے قریب گیا تھا اور اس نے ٹرک کے ٹائر چیک کیے تھے۔ اب آپ کو یہ بھی اندازہ ہوگا کہ جب کوئی ٹرک کو کے ٹائروں کو چیک کرتا ہے تو اس کا انداز یہ ہوتا ہے کہ وہ زور زور سے ٹرک کے ٹائروں پر ہاتھ مارتا ہے کہ کہیں پنکچر یا کوئی ہوا کم تو نہیں ہے۔ تو جب لوگوں نے جا کر اس ٹرک کے ٹائروں کو دیکھا تو پتہ چلا کہ پہیے کے نیچے ایک زہریلا سانپ کچلا گیا تھا جس کا زہر ٹائر پر پھیل گیا تھا۔ اب چونکہ ٹرک ڈرائیور نے اس ٹائر پر اپنے ہاتھ لگائے تھے تو نتیجہ یہ ہوا کہ اس سانپ کا جو زہر تھا وہ اس کے ہاتھ پر لگ گیا۔ اب ٹائر چیک کرنے کے فوراً بعد یہ چارپائی پہ بیٹھ گیا اور کھانا کھانا شروع کیا، تو چونکہ کھانا کھانے سے پہلے اس نے ہاتھ نہیں دھوئے تھے تو نتیجہ یہ ہوا کہ وہ زہر جو اس کے ہاتھ پر لگا تھا نوالے کے ذریعے وہ اس کے پیٹ میں گیا، جو بالآخر اس کی موت کا سبب بن گیا۔ تو پیارے پیارے مدنی منوں اور مدنی چینل کے ناظرین، کھانا کھانے سے پہلے دونوں ہاتھ دھونا، یہ ہمارے پیارے پیارے آقا مکی مدنی مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے اور اس کی برکت بھی بہت ہے۔ چنانچہ ہمارے پیارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان برکت نشان ہے کہ کھانے سے پہلے اور بعد وضو یعنی ہاتھ منہ دھونا رزق میں کشادگی کرتا اور شیطان کو دور کرتا ہے۔ تو اب آپ اندازہ لگائیں کہ حدیث پاک میں بھی کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ دھونے کی ترغیب ارشاد فرمائی گئی، اور ہمارے لیے اس میں کیا رکھا گیا؟ ہمارے لیے اس میں برکت رکھی گئی ہے۔ لیکن فی زمانہ اگر آپ مدنی منے بھی غور کریں
اور جو مدنی چینل کے ناظرین ہیں وہ بھی غور کریں کہ کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ دھونے کا کتنا رواج ہے. اول تو خاص کر ہمارے مدنی منے جو ہیں وہ کھانا بیٹھ کر کھاتے ہی کھائیں. آپ کہیں گے جی ہم تو بیٹھ کے کھاتے ہیں, تو ٹھیک ہے آپ بیٹھ کے کھاتے ہیں لیکن صرف مدرسے میں, وہ بھی استاد صاحب کی موجودگی میں. ورنہ کیا ہوتا ہے, ورنہ تو نوالا لیا گھر میں تو جناب منہ میں نوالا اور آپ گھوم رہے ہیں, ہاتھ میں کوئی چیز ہے تو کھا رہے ہیں. اور پھر بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ اگر مدرسے میں بیٹھے ہیں تو استاد صاحب آپ کو ہاتھ بھی دھلا رہے ہیں, آپ کو کلی بھی کراتے ہیں, آپ کو منہ کا اگلا حصہ صاف کرنے کا بھی ذہن دیتے ہیں. اور اگر نہیں دیتے تو اس مدنی چینل کے ذریعے میں ان استاد صاحبان کو, ناظمین کو, ہماری مدرسے کی مجلس کو یہ مدنی عرض کروں گا کہ چونکہ مدنی منع ہمارے پاس سیکھنے کے لیے آتے ہیں تو ان کی تربیت کرنا یہ ہماری ذمہ داری ہے. تو بالخصوص جب کھانے کا وقفہ ہوتا ہے اور یہ ہمارے اس سلسلے کے فوراً بعد ہی ہوتا ہے تو کیا ہی اچھا ہو کہ ان مدنی منوں کو ہاتھ دھونا بھی سکھایا جائے. کہ ہر چیز سکھانے سے آتی ہے. آپ کہیں گے پانی ڈالنا یہ مطلب ہاتھ دھونا ہے, نہیں. ہاتھ میں اگر کوئی چیز ایسی لگی ہے, کیونکہ بعض مدنی منع ہوتے ہیں کہ جو اس بات کی احتیاط نہیں کرتے کہ ان کے ہاتھ کسی شٹر پر لگ رہے ہیں, کبھی وہ قاری صاحب کی موٹر سائیکل کھڑی ہوتی ہے تو کئی مدنی منوں کی عادت ہوتی ہے کہ کبھی وہ اس کے ٹائروں کو ہاتھ لگاتے ہیں, تو کبھی کسی مدنی منع کی سائیکل ہوتی ہے تو جناب وہ راستے میں سائیکل کی چین اتری تو آپ نے آتے آتے چین بھی چڑھائی. اب چین تو آپ نے چڑھا لی لیکن آپ نے اپنے ہاتھ دیکھے کہ ہاتھ کالے ہو گئے تھے, اس پر گریس لگ گئی تھی. تو یہ چیزیں جو ہوتی ہیں نا پیارے مدنی منو, یہ اس کا تعلق صفائی سے, اور صفائی یہ تو نصف ایمان کہا گیا اس کو. تو باس کی عادت ہوتی ہے کہ ان کے اس کو اگر چھوٹی سی بھی کوئی چیز لگے گی یا کوئی بھی ایسا پین کا ہی نشان لگ جائے گا تو ظاہر پین میں بھی کیمیکل ہوتے ہیں نا, آپ کی کاغذ پر لکھ رہے ہیں تو ظاہر ہے وہ جو لکھائی ہے وہ لکھنے کے لیے وہ انک استعمال ہوتی ہے. اب آپ کے ہاتھوں پر اگر انک لگی ہے, آپ کے ہاتھوں پر اگر گریس لگی ہے, آپ کے ہاتھ پر اگر مٹی لگی تھی, کوئی مطلب کیچڑ لگ گیا تھا, آپ اگر ہاتھ نہیں دھوئیں گے تو کیا ہوگا, اس کے جو جراثیم ہیں وہ آپ کے پیٹ میں جائیں گے, پھر آپ کا پیٹ درد کرے گا, کبھی آپ کے دانت میں درد ہوگا, کبھی آپ کی آنکھ میں درد ہوگا, کبھی آپ کے سر میں درد ہوگا, کبھی آپ کے پیر میں درد ہوگا. تو پیٹ میں جو چیز بھیجی جا رہی ہے اس کو ہاتھ سے ہم ڈالتے ہیں منہ میں. اب جب ہاتھ سے منہ میں ڈال رہے ہیں تو ظاہر ہے وہ ہاتھ ہمارا صاف ہی ہونا چاہیے. تو تمام مدنی منع اس بات کی تو نیت کر ہی لیں کہ کھانا کھانے سے پہلے ہم اچھی طرح ہاتھ دھوئیں گے. تو ہاتھ دھونے کی تو آپ سب نے نیت کی ماشاءاللہ کہ ہاتھ دھونے کا اہتمام یہ آپ کرنے کی ترکیب بنائیں گے. پھر پیارے پیارے مدنی منو, چونکہ اس کی ہمیں ترغیب حدیث پاک میں ارشاد فرمائے گی کہ ہمارے پیارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اس کی ترغیب ارشاد فرمائی ہے. اور جیسا کہ ہم نے سنا کہ اللہ تبارک و تعالی کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ دھونے والے کے رزق میں برکت عطا فرماتا ہے. اس کی فضیلت ایک اور حدیث پاک میں بھی ہے کہ سرکار مدینہ سلطان باقرینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے, کھانے سے پہلے اور بعد میں وضو کرنا محتاجی کو دور کرتا ہے اور یہ مرسلین علیہ السلام کی سنتوں میں سے ہے. حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے, جو یہ پسند کرے کہ اللہ تعالیٰ اس کے گھر میں خیر یعنی بھلائی زیادہ کرے تو جب کھانا حاضر کیا جائے وضو کرے اور جب اٹھایا جائے اس وقت بھی وضو کرے. تو کھانا کھانے سے پہلے کا وضو کیا ہے, ہاتھ دھونا, کلی کرنا اور منہ کے اگلے حصے پر یہ ہاتھ اس طرح سے پھیرنا, یہ کھانا کھانے کا وضو کہلاتا ہے. تو اگر مدرسے میں اس کی عادت بنائیں گے, قاری صاحبان اپنی توجہ بھی دیں, سر پر توجہ دیں اور اس کی عادت بنائیں, اور ہمارے مدنی منع جب بھی کھانا کھائیں, چاہے مدرسے میں کھائیں, گھر پر کھائیں, کسی کے یہاں جائیں, تو انشاءاللہ امید کرتا ہوں کہ اس سنت پر بھی ضرور عمل کریں گے. تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں
کھانا کھانے کی سنتوں اور آداب پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو انشاءاللہ ان آداب کو بھی مزید ہم اپنے سلسلے میں شامل کریں گے تاکہ ہمیں کھانا کھانا بھی آ جائے. تو آئیے امیر علیہ سنت کی بارگاہ میں حاضری دیتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ آج امیر علیہ سنت وضو کے حوالے سے کیا مدنی پھول ارشاد فرما رہے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. کرم سے تو اپنے یہ توفیق دے دے رہوں باوضو میں صدا یا الہی. منہ یہ جہاں سے قدرتی طور پر بال جمنے شروع ہوتے ہیں یہاں سے لے کر کوڑی کے نیچے تک, یہاں آپ اپنی ٹھوڑی پر ہاتھ رکھیں گے تو یہاں تھوڑا سا وہ ہڈی نظر آئے گی جو تھوڑا سا مطلب گڑا سا پڑتا ہے, تو یہ ٹھوڑی کے نیچے تک جو ہے یہ منہ ہے یہاں, یعنی کہ لمبائی میں, اور چوڑائی میں یہ ایک کان کی لو سے دوسرے کان کی لو تک یہ سارا منہ. یہ منہ دھونے میں یہ حصہ جو اگر احتیاط نہ کی جائے تو اکثر سوکھا رہ جاتا ہے, اور یہ حصہ دھونا فرض ہے, اس کو کان پٹی کہتے ہیں. یہ سوکھا نہیں رہنا چاہیے, اور خالی گیلا ہونا کافی نہیں ہے, ہر جگہ سے دو دو قطرے بہنا فرض وضو کا. اگر ایک قطرہ بہ گیا تب بھی وضو نہیں ہوگا, تو خالی گیلا ہو گیا تو وضو کیسے ہوگا. دھونے کی تاریخ یہ بس ذہن نشین کر لیجیے, دھونا جب ہی کہلائے گا کہ دو قطرے بہ گئے. اب دو کے دس بھی بہ گئے تو وہ دھونا ہی کہلائے گا, لیکن کم از کم دو قطرے بہنا ضروری ہے. مستحب یہ ہے کہ ایک ہی چلو میں پورا منہ کا جو رقبہ میں نے عرض کیا وہ دھل جائے. اگر ایک چلو میں نہیں دھلتا تو زیادہ چلو میں بھی دھونے میں حرج نہیں ہے. مثلاً یوں دھویا, پھر بے شک یوں دھویا, پھر یوں دھویا, اس کے بعد تھوڑی کی طرف بھی بے شک پانی ڈال دیں. اب اطمینان ہو گیا جب, تو اب یہ ایک بار دھلا, پھر اسی طرح دوسری بار, اسی طرح تیسری بار, تو یہ تین بار دھلے گا. تین بار دھلنا کہلائے گا, بظاہر تو بارہ بار ہوا لیکن یہ تین بار ہی کہلائے گا, کہ جب تک اطمینان نہیں ہوا تو وہ ایک ہی بار وہ دھلنے میں آئے گا. اگر داڑھی گھنی ہے تو اس کی جڑ تک پہ دھلنا ضروری ہے. کھال دھلنا وضو میں فرض نہیں ہے, کھال دھلنا نیچے کی غسل میں فرض ہے. اور اگر داڑھی ایسی ہے کہ کہیں سے گھنی ہے تو کہیں سے کچھ کھال نظر آ رہی ہے, کہیں ہلکے سے بال نظر آ رہے ہیں, تو جہاں جہاں ہلکے سے بال ہیں یا کھال نظر آ رہی ہے تو وہ تو کھال تک دھلنا فرض ہے اس کا وضو میں بھی, اور جہاں گھنی ہے وہاں وہی جڑ تک بال دھل جائیں. چہرے کی حد میں جتنے بال آئیں گے ان کا دھلنا فرض ہے, یہ ذہن میں رکھیے گا. اب آپ بعض لوگوں کی داڑھی بہت لمبی ہوتی ہے تو وہ لمبائی والا حصہ جو چہرے کے حصے سے جدا ہے اس کا دھلنا فرض نہیں ہے. ہاں غسل میں ان سب کا دھلنا فرض ہے, نوک سے لے کر جڑ تک اور جڑ سے لے کر کھال تک, یعنی کھال بھی پوری اندر سے دھل جائے. ہمیں اگر گھنی ہے تو جڑ تک دھلنا فرض ہے وضو میں, تو غسل میں پورے بال جڑ تک اور ساتھ میں اس کی کھال بھی دھلنا نیچے کی فرض ہے. اسی طرح مونچھوں کا مسئلہ, اور پلکے جو ہے وہ جڑ سے لے کر نوک تک پوری دھلیں. آنکھوں میں اندر کے حصے میں پانی بہانا نہ وضو میں فرض ہے نہ غسل میں. البتہ آنکھیں اگر آہستہ سے جب بند کرتے ہیں, جیسے میں نے بند کی ہے, تو اب ایک باریک سی لکیر رہ جاتی ہے, اس کا وضو میں دھلنا فرض ہے. اسی طرح منہ جو ہم عادتاً بند کرتے ہیں, جیسے اس وقت میں نے بند میں کرتا ہوں بند,
بند کرنے کے بعد جو حصہ کھلا رہتا ہے، جیسے میں بند کر کے آپ کو دکھاتا ہوں، یہ جتنا حصہ ظاہر ہے اس کا دھلنا بھی وضو میں فرض ہے، اور داڑھی ہو تو خلال کرنا سنت ہے. اب میں آپ کو منہ دھو کے دکھاتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس میں بھی یاد دھیان رکھیے گا کہ ہر کام میں کہ پانی بے جا صرف نہ ہو، یعنی اتنا زور سے نل کھولنا کہ وہ دھڑا دھڑ پانی چلو سے نیچے گر رہا ہے اور پھر آپ نے اٹھایا نہیں، اتنا نل کھولے کہ وہ متوسط، نہ بہت زیادہ باریک ہو کہ بھرے ہی نہیں اور آزاد دھلے ہی نہیں، نہ اتنا زور سے ٹونٹی کھولے کہ پانی دھڑا دھڑ بہتا رہے. میرا منہ ایک چلو میں نہیں دھل پایا اور نہیں دھل پاتا، داڑھی میری گھنی ہے تو اس لیے میں سائڈوں پر بھی دھوؤں گا، اور جس کی داڑھی نہیں ہے یا خصوصاً اس طرح بہنیں ان کے لیے زیادہ مشکل نہیں ایک چلو میں منہ دھونا، تو اس لیے وہ میری نقالی ضروری نہیں کہ میں نے زیادہ چلو میں دھویا تو یہ سمجھے کہ سنت یہی ہے. میرے لیے بہرحال یہ کہ مجھے حاجت ہے کہ میں چار بار میں ایک بار دھو، اور آپ ایک بار میں ایک دھو سکتے ہیں تو ایک بار میں دھوئے کے مستحب یہی ہے. یہ خلال بھی سنت ہے، داڑھی رکھنے والوں کو یہ سنت میں نصیب ہو جاتی ہے. آزاد دھونے کے بعد اس کے پانی کے قطرے ٹپکا دینا مستحب ہے، کپڑوں کو بچانا چاہیے جتنا ہو سکے، مستحب یہی ہے کہ کپڑوں پر وضو کا پانی نہ ٹپکے. کرم سے تو اپنے یہ توفیق دے دے رہوں باوضو میں صدا یا الہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. تو پیارے پیارے مدنی منو اور مدنی چینل کے ناظرین، الحمدللہ شیخ طریقت امیر علیہ سنت کی برکتیں ہیں کہ آپ کس طرح سے یہ خوبصورت انداز امیر علیہ سنت کا کی تربیت دیتے ہیں. بہت آسان انداز میں امیر علیہ سنت سمجھاتے ہیں، چھوٹے بچوں کو بھی سمجھ آتا ہے. بھی ماشاءاللہ مجھے کئی جگہوں پہ پتا چلا ہے کہ ماشاءاللہ اس کا مطلب وہ اب ظاہر یہ استادوں پر ہے، کیونکہ اب وہ ملا والم کتنا بڑا مانیٹر ہے جس پر وہ دکھاتے ہوں گے، اب ظاہر سینکڑوں مدرسے، اب ہر مدرسے میں تو دیکھنے کا موقع نہیں ملتا ہے، معلوم ہی چلتا ہے کہ بھائی اس طرح سے انہوں نے اہتمام کیا ہے. تو اگر آپ ظاہر یہ انداز دکھائیں گے پھر دکھانے کے بعد خود استادوں کو بھی کرنا پڑے گا اور مجلس کے اسلامیہ کو بھی ظاہر احتیاط ہے، الحمدللہ کئی سنتیں مستحبات پر عمل کا مطلب یہ موقع ملتا ہے، تو اگر یہ ترکیب ہو تو مدینہ مدینہ ہو جائے گا. تو امید ہے کہ انشاءاللہ ہمارے مدنی منے بھی اس کو توجہ سے دیکھتے ہوں گے اور اس پر عمل کرنے کی بھی کوشش کرتے ہوں گے، بلکہ جو جو سنت آداب سیکھنے کا موقع ملتا ہے اس کو یاد رکھنے کا طریقہ یہی ہے کہ آپ اس کو عمل میں لے آئیں. اب عمل میں لے آئیں گے تو اس کو فائدہ ہوگا. تو ہمارے مدنی منے ماشاءاللہ ہم سے سوالات بھی کرتے ہیں، اور آج آپ نے دیکھا ہی ہے کہ الحمدللہ ہمارے مدنی اسلام بھائی ہمارے ساتھ موجود ہیں. تو میں مجلس کی بارگاہ میں عرض کروں گا کہ ہمارے مدنی منہ نے کئی سوالات کیے ہیں، اب چونکہ وقت بھی ہمارے پاس کم ہے تو دیکھیں ہمارے مدنی منہ ہم سے کیا سوال کر رہے ہیں، ان کا سوال سنائیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. میں محمد اعجاز بول رہا ہوں مدرسۃ المدینہ فتح پور کمال سے. بہت سے مدنی منے وضو کے دوران پانی پی جاتے ہیں، کیا ہمیں دوران وضو پانی پینا چاہیے؟ جزاک اللہ خیرا. اب بچے ہیں جناب، جو کرے کم ہے. خیر یہ پانی پینے کا تو بڑوں کا بھی ہو جاتا ہے، بڑا ماشاءاللہ
اچھا سوال کیا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو دلچسپی بھی ہے اور یہ بھی ایک پتا چلا کہ دیکھو کتنا پنجاب کے کسی دیہات میں ماشاءاللہ یہ مدرسۃ المدینہ کے مدنی منے دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، اور اندازہ بھی ہو گیا کہ کتنی توجہ ان کی. تو خیر یہ اس کا کیا فرماتے ہو؟ اس میں یہ ہے کہ اب پانی پینا تو ظاہر ہے کہ جائز ہے، لیکن اصل مسئلہ یہ کہ وضو میں کچھ معاملات ایسے ہیں کہ اب ایک غسل دھویا تو اب بہتر یہ کہ وہ اس پوز کے خشک ہونے سے پہلے دوسرا حصہ جو جسم کا اس کو دھو لیا جائے، تو یہ معاملہ. پھر دعائیں بھی ہیں اس کی کہ اب یہ ہاتھ دھوتے وقت کی دعا ہے، تو یہ چہرہ دھوتے وقت کی دعا ہے، تو اب یہ دعائیں بھی اگر پڑھنے کا معمول ہو تو وضو کے دوران اب کوشش کریں کہ وضو کے بعد پانی پی لیں یا پہلے پانی پی لیں. یہ ایسا ہوتا ہوگا شاید کہ وہ نا چہرہ دھویا تو تھوڑا ایک آدھ تھوڑی احتیاط بھی کرنی پڑے گی کہ اب دیکھنا ہے کہ وہ گلاس وغیرہ میں پانی پی رہے ہیں یا پھر چلو سے پانی پی رہے ہیں. اب چلو سے پانی پینے میں بھی بہت احتیاط چاہیے کہ پانی ضائع نہ ہو. اب چلو بھر لیا، اب ٹوٹی ظاہر بند کرنی پڑے گی، اور اب اس کو پانی کو پیا وہ پانی نیچے نہ گرے، ضائع نہ ہو، تو اس حوالے سے تھوڑی احتیاط چاہیے ہوگی. ویسے پانی پی سکتے ہیں، جائز ہے پینا، لیکن جب وضو کر رہے ہیں تو ایک وقت میں ایک کام زیادہ مفید ہے کرنا، تو وضو سے پہلے یا بعد میں، بلکہ بعد میں بچے ہوئے پانی کے پینے کی تو فضیلت بھی ہے. اس حوالے سے یہ کہ وضو کر کے پی لی، اگر دوران کسی نے پی لیا تو وہ پی سکتا ہے جائز. لیکن یہاں پر یہ مدنی منع اس بات کا ضرور خیال کریں، بڑی اچھی توجہ دلائے ہمارے اسلامی بھائی نے، کہ مطلب اگر بعض اوقات ہوتا نا پینے کے چکر میں اپنے سارے کپڑوں کو بھی پلاتے، وہ سارے کپڑے یعنی وہ یوں لگے جیسے وضو کر کے جب وہ اٹھے تو پورا مطلب ان کا قمیض بھی تو کپڑے بھی سارے مطلب وہ پانی سے مطلب تر بتر ہو گئے. تو ہم نے امیر علیہ سنت کا انداز دیکھا کہ آپ نے اپنے کپڑوں کو بھی کتنا محفوظ رکھا ہے اور کس قدر احتیاط کے ساتھ آپ نے یہ وضو کا انداز ہم کو سکھانے کی کوشش کی ہے. بہرحال وضو جس طرح کرنا چاہیے ہم سیکھ رہے ہیں اور انشاءاللہ اسی کے مطابق کرنے کی کوشش کریں گے. اپنے عزم کا اظہار کیجئے کہ غیبت کے خلاف جنگ، غیبت کے خلاف جنگ، غیبت کے خلاف جنگ. نہ غیبت کریں گے نہ غیبت سنیں گے، نہ غیبت کریں گے نہ غیبت سنیں گے انشاءاللہ، نہ غیبت کریں گے نہ غیبت سنیں گے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی حاضری قبول فرمائے. میرے پاس مدنی انعامات کا آپ کا کارڈ بھی ہے، فکر مدینہ کا بھی سلسلہ ہے، اور ظاہر ہے ابھی وقت بھی اجازت نہیں دے رہا، انشاءاللہ اس کو اس جدول میں شامل کریں گے. میں تمام اساتذہ سے اور ناظمین سے اس بات کی تاکید کروں گا کہ اپنے مدنی انعامات کے کارڈ کو ضرور اپنے ساتھ شامل رکھیں. انشاءاللہ ہم اپنے سلسلے میں فکر مدینہ کو نافذ کرنے کی ترکیب لازمی بنائیں گے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی حاضری قبول فرمائے اور دنیا اور آخرت کی برکتیں ہم سب کو عطا فرمائے. آمین. بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.